أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ایک رسول ہیں، یعنی وہ معبود نہیں ہے، بے شک ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے ہیں، تو کیا اگر وہ انتقال فرمائیں یا شہید ہو جائیں تو تم دین سے الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ اور جو اسلام چھوڑ کر الٹے پاؤں پھرے گا تو وہ اللہ کو ہرگز کچھ نقصان نہیں دے سکے گا، اور ان قریب اللہ شکر کرنے والوں کو اچھا بدلہ عطا فرمائے گا. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الاخره نؤته منها وسنجزي الشاكرين. اور کوئی جان اللہ کے حکم کے بغیر نہیں مر سکتی، اس نے سب کی موت کا وقت لکھ رکھا ہے، اور جو شخص اپنے عمل سے دنیا کا انعام چاہتا ہے تو ہم اسے دنیا میں سے کچھ دے دیتے ہیں، اور جو آخرت کا انعام چاہتا ہے تو ہم اسے آخرت کا انعام دیں گے، اور ہم شکر کرنے والوں کو بہت جلد اچھا بدلہ عطا فرمائیں گے. وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. اور بہت سے نبیوں نے جہاد کیا، ان کے ساتھ جہاد میں بہت سے اللہ والے تھے، تو انہوں نے ہمت نہ ہاری ان مصیبتوں کی وجہ سے جو انہیں اللہ کی راہ میں پہنچی، اور نہ وہ کمزور پڑے اور نہ ہی دشمنوں سے دبے، اور اللہ صبر کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. اور وہ دشمن کے مقابل سوائے اس دعا کے اور کچھ نہ کہتے تھے کہ اے ہمارے رب، ہمارے گناہ بخش دے، اور ہم نے جو زیادتیاں اپنے کام میں کی انہیں بھی بخش دے، اور ہمیں ثابت قدم رکھ، اور کافروں کے خلاف ہماری مدد فرما. فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. تو اللہ نے انہیں دنیا کا انعام یعنی فتح اور کامیابی اور آخرت کا حسین ثواب عطا کیا یعنی جنت کی نعمتیں، اور نیکی کرنے والے اللہ کو پیارے ہیں.